تمام علماء کرام نے بیٹھ کے ڈیسائیڈ کیا ہے کہ 10 بجے ڈیلی رات کو 10 بجے جب تک یہ لاک ڈاؤن چل رہا ہے، یعنی 15 دن کا لاک ڈاؤن ہے گورنمنٹ کی طرف سے، سندھ گورنمنٹ کی طرف سے، تو اس دوران 10 بجے رات کو اذانیں دی جائیں گے مسجدوں میں، تو اس وقت تک جو صورتحال ہے کراچی کی 15 روز میں، اس میں رات کو 10 بجے اجتماعی طور پر اذان کہی جائے، رات 10 بجے اجتماعی طور پر اذان کہی جائے، اور یہ میسج سب سن کر، آج اگر تاخیر سے سنیں اور عمل نہ کر سکیں تو کل وہ اس عمل میں شامل رہیں، جب تک یہ صورتحال کراچی میں موجود ہے یا پاکستان میں موجود ہے، پورے پاکستان میں روزانہ رات کو 10 بجے اجتماعی طور پر اذانیں کہی جائیں۔ تمام برادران اسلام سے، اسلامیہ نے پاکستان سے، اسلامیہ نے کراچی سے، اور بالخصوص برادران اہل سنت سے یہ اپیل ہے کہ وہ حضرت علامہ سید مظہر سید کاظمی صاحب، حضرت علامہ سید شاہ عبدالحق قادری صاحب، اور الحاج ڈاکٹر محمد حنیف طیب صاحب، اور محترم المقام جناب ثروت اعجاز قادری صاحب کی اس اپیل پر اجتماعی طور پر 15 دن کے لیے رات کو 10 بجے اذان کہیں، اور اذان کہنے کا یہ عمل روزانہ تسلسل کے ساتھ جاری رہے۔